بریکنگ نیوز چنیوٹ، تفصیلات کے مطابق گورنمنٹ پرائمری سکول اضافی آبادی صدیو تحصیل بوانا ضلع چنیوٹ کے سکول کی تعلیمی سرگرمیاں معطل، اساتذہ کرام سراپا احتجاج ہیں، جو کہ سکول پرائیویٹ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اور گورنمنٹ پنجاب سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ پرائمری سکول اضافی آبادی صدیو کو پرائیویٹ نہ کیا جائے، بلکہ موجودہ صدیو میں پہلے ہی دو سکول پرائیویٹ ہو چکے ہیں، جبکہ گورنمنٹ پرائمری سکول اضافی آبادی صدیو کو مڈل سکول کا درجہ دیا جائے، اور جو کہ پانی کا مسئلہ ہے، پانی پہلے ہی پینے کے قابل نہیں ہے، خراب ہو چکا ہے، صاف و شفاف پانی کا بھی انتظام کیا جائے اور گورنمنٹ پرائمری سکول اضافی آبادی صدیو کو پرائیویٹ ہونے سے بچایا جائے۔